بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير وبك نستعين يا فتاح يا عليم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ربي زدني علما ربي زدني علما ربي زدني علما जी शुरू करते हैं हम आज का सबक अंडरस्टैंडिंग सलाह कोर्स लेसन नंबर 8 अल्लाह की तौफीक और अल्लाह के फजल के साथ इंशाल्लाह बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम पढ़ेंगे सूरतुल इखलास क्योंकि हमारी नमाज तकरीबन कंप्लीट है और नमाज के बाद की दुआएं हमने लास्ट टाइम की थी और आज हम पढ़ेंगे नमाज में पढ़ी जाने वाली सूरतें यानी सूरतुल फातिहा के बाद जो सूरतें पढ़ी जाती हैं जो ज़्यादातर लोग पढ़ते हैं तो उसमें से एक सूरतुल इखलास भी है। तो हम अल्लाह की तौफीक के साथ आज सूरतुल इखलास पढ़ेंगे। सबसे पहला इसका इंट्रोडक्शन यानी तारुफ सूरतुल इखलास। सूरत इखलास है क्या? ये इब्तदाई मक्की सूरत है यानी मक्का में ही नाजिल हुई थी ये सूरत। पहले जब इस्लाम आया था आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नबूवत मिली थी, बिल्कुल इब्तदाई सूरतों में से है। ये बहुत छोटी मगर बहुत ही इम्पोर्टेंट यानी अहम सूरत है। नमाज में सिर्फ इस नीयत से मत पढ़िए कि ये छोटी सूरत है, यानी आप जब नमाज में पढ़ें तो आपका ये इंटेंशन नहीं होना चाहिए, ये नीयत नहीं होनी चाहिए कि मैं इस नीयत से पढ़ूं कि छोटी सूरत है चलो जी जल्दी से पढ़ेंगे और नमाज जो है वो खत्म करेंगे, नहीं, बल्कि इसकी अहमियत को सामने रखते हुए इस सूरत को पढ़ें। इसका नाम है इखलास, यानी जो कोई इसको समझ के पढ़ेगा और इस पर ईमान लाए तो इसका अकीदा बिल्कुल खालिस हो जाएगा। खालिस, इखलास खालिस से निकला हुआ है ना, जैसे होता है ना सिंसियर होना, सिंसियरिटी जिसे कहते हैं ना। तो ये सूरत जो कोई पढ़ता है तो इसका ईमान बिल्कुल क्या हो जाएगा, बिल्कुल खालिस, उसका अकीदा बिल्कुल खालिस हो जाएगा, यानी वो एक अल्लाह को मानने वाला बन जाएगा अगर वो समझ के पढ़े। सिंसियर होना, जैसे हम कहते हैं ना कि हमारे हस्बैंड हमारे साथ सिंसियर हैं, जिनके नहीं होते वो कहते हैं कि नहीं ये सिंसियर नहीं है, बाहर की औरतों में गैर महरम औरतों में इंटरेस्ट लेते हैं, मेरे साथ सिंसियर नहीं है। तो बिल्कुल इसी तरह जब आप अल्लाह के अलावा किसी और को पूछते हैं तो आपका अकीदा फिर वो खालिस नहीं रहता। ठीक है, क्यों नाजिल हुई थी, वजह क्या हुई थी इसकी? लोगों के सवाल के जवाब में, यानी मुशरिकीन मक्का जो है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ पास आए और कहने लगे कि तुम जिस अल्लाह की तरफ हमें बुलाते हो, तुम कहते हो कि आओ जी आओ अल्लाह को मानो, अल्लाह की बात सुनो, अल्लाह कुरान पाक में ये फरमाते हैं, इस चीज का हुक्म देते हैं, तो तुम हमें जिस माबूद की इबादत की तरफ बुलाते हो उसका सिलसिला नसब क्या है, यानी उसे किसने पैदा किया नाउजुबिल्ला, उसका बाप कौन है, उसकी बीवी कौन है, उसकी औलाद कौन है नाउजुबिल्ला। इस किस्म के उन्होंने जब सवालात किए तो उन लोगों के सवालात के जवाब में सूरत इखलास क्या हुई, नाजिल हुई थी। ये सूरत जो है वो 1/3 कुरान के बराबर है, यानी 1/3 कुरान के ये सूरत क्या है, बराबर है। हजरत अबू दरदा रजी तआला अन्हु बयान फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या तुम में से कोई एक रात में कुरान का 1/3 यानी तीसरा हिस्सा पढ़ने से आजिज है, यानी क्या वो कुरान का 1/3 यानी कुरान को अगर 3 हिस्सों में किया जाए तो उसका 1/3 हिस्सा क्या वो एक रात में पढ़ सकता है? तो सहाबा कराम कहने लगे कुरान का तीसरा हिस्सा किस तरह पढ़ा जाए, यानी 10 बारे आप कह लें पढ़े जाए। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कुल हुवल्लाहु अहद कुरान के तीसरे हिस्से के बराबर है। क्या मतलब कि ये जो कुल हुवल्लाहु अहद है जब आप एक दफा पढ़ते हैं तो कितने 1/3 कुरान के क्या है, बराबर है। अहले इल्म बयान फरमाते हैं कि कुरान की जो है ना वो 3 हिस्से पर है, उसके जो सब्जेक्ट्स हैं, जो मज़ामीन हैं, वो 3 हिस्सों पर जो है मुश्तमिल है। 1/3 हिस्सा उसका अकीदे पर है, यानी जो एक कुरान पाक में 1/3 जो बात की गई है वो हमारे अकीदे के ऊपर, तौहीद के ऊपर बात की गई है कि अल्लाह को एक मानो, उसके साथ शरीक ना करार दो, वाबुदुल्लाह, सिर्फ एक अल्लाह को मानो, अल्लाह के वो तुम्हारा खालिक है, मालिक है, राजिक है। इस किस्म की जो है वो मज़ामीन है, सब्जेक्ट्स है। और जो 1/3 हिस्सा है वो आपके अहकाम और मसाइल के ऊपर है। किस किस्म के मसाइल के ऊपर है? तलाक के मसाइल हैं, हज के मसाइल हैं, हैज के मसाइल हैं, इसके अलावा जो है जिना के करीब ना जाओ, ये अहकामात दिए गए, नमाज टाइम पर पढ़ो, ज़कात दो, नाप तोल में कमी ना करो, कत्ल ना करो, किसी नफ्स को जो है बगैर किसी वजह के आप कत्ल ना करो। तो इस किस्म के तमाम जो है A1/3 उस पर वो वाले सब्जेक्ट्स हैं। और जो 1/3 है वो पिछली जितनी भी उम्मतें गुजरी हैं ना, प्रीवियस जितनी उम्मतें गुजरी हैं, हजरत को जैसे कौम आद, कौम समूद, कौम शुआइब, कौम लूत,
قومیں جو ہے وہ صالح جتنی بھی قومیں گزرے ہیں تو ان کے حالات کے اوپر جو ہے وہ قرآن کا سبجیکٹ جو ہے وہ مشتمل ہے۔ اب کیا ہوتا ہے، اب یہ جو سورت ہے سورۃ الاخلاص، یہ جو ہے یہ سورت جو ہے عقیدے کے بارے میں بہت جامع سورت ہے، یعنی آپ کا جو عقیدہ ہے اللہ کو ایک مانا، اس کے بارے میں نہایت ہی جامع سورت ہے، اس لیے اس سورت کو 1/3 قرآن کہتے ہیں۔ یعنی کوئی آدمی اگر 3 مرتبہ اس سورت کو پڑھ لیتا ہے تو اس کو ایک قرآن پڑھنے کا ثواب ملتا ہے۔ تو اللہ نے ہمارے لیے کتنی آسانیاں کر دی ہیں، ہمارے دین کو اللہ تعالیٰ نے کتنا آسان فرما دیا ہے، اور اللہ تعالیٰ کہتے ہیں نا کہ میں نے تمہارے دین کو ہے کیا کیا بنایا، آسان فرمایا ہے، آسان بنا دیا تاکہ تمہارے لیے اس پر عمل کرنا کیا ہو جائے، مشکل ہو جائے۔ تو جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ دین مشکل ہے، دین پر عمل کرنا مشکل ہے، ہم دین پر عمل نہیں کر سکتے، تو ایسے لوگ یا تو دین کو سمجھتے نہیں ہیں یا پھر وہ دین بیزار لوگ ہیں کہ وہ دین سے جو بالکل فیڈ اپ ہیں، وہ دین کو سمجھنا ہی نہیں چاہتے ہیں۔ تو یہ جو ہے یہ بڑی ہی جامع صورت ہے، بہت ہی اہم صورت ہے، تو اس کو پڑھنے کا ہم سب لوگ کیا کیا کریں، اہتمام کیا کریں۔ اس صورت کو آخری 2 صورتوں کے ساتھ یعنی سورۃ الفلق اور سورۃ الناس کے ساتھ ہر فرض نماز کے بعد ایک بار اور مغرب اور فجر کے بعد 3 بار پڑھنا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے۔ یعنی ہر نماز کے بعد 5 نمازوں میں آپ نے یہ 3 صورتیں جو ہے نا، جب آپ فرض پڑھ کمپلیٹ کر لیں اپنے، یعنی فجر کے 2 فرض پڑھ لیں اور ظہر کے 4 فرض پڑھ لیں، تو ان کے بعد جو ہے ہر فرض نمازوں کے بعد جو ہے آپ نے کیا کرنا ہے، یہ سورۃ الاخلاص، سورۃ الفلق اور سورۃ الناس ایک ایک مرتبہ پڑھنی ہے، اور مغرب اور فجر کے بعد آپ نے ان صورتوں کو 3 بار پڑھنا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ بڑی جامع صورتیں ہیں، سورۃ الفلق اور سورۃ الناس جو پڑھتا ہے تو آپ کی جو ہے وہ جنات سے اور ہر قسم کے شرور فتنوں سے اور حاسدین سے اور جادو سے کیا ہوتی ہے، حفاظت ہوتی ہے، اس لیے ان صورتوں کو پڑھنے کا بہت زیادہ اہتمام کرنا چاہیے، ٹھیک ہے۔ اور ہمیں کس کی عبادت کرنی چاہیے، یہ معبود کون ہو سکتا ہے، تو اس کا بہترین جواب جو ہے وہ اس صورت میں ہے۔ اگر آپ اس صورت کو سمجھ کے پڑھتے ہیں تو آپ کا عقیدہ بہت ہی خالص ہو جاتا ہے، آپ غیروں کے در پر جو ہے وہ بھٹکنا چھوڑ دیں گے۔ تو پڑھتے ہیں سورت کو، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قل، کہو، تو کل جہاں کہیں بھی آتا ہے نا قرآن پاک میں، جہاں کہیں بھی کل کہہ دیجئے تو اس سے مراد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہوتے ہیں کہ آپ فرما دیں، آپ کہہ دیں، ہو اللہ، ہوا وہ، اللہ اللہ، احد ایک ہے، آپ کہہ دیں وہ اللہ ایک ہے۔ احد کا جو لفظ ہے نا، یہ جو احد کا لفظ ہے، یہ صرف اس کا معنی ہوتا ہے ایک، یہ ایک کے معنی میں استعمال ہوتا ہے، اور یہ صرف لفظ جو ہے وہ اللہ کے لیے استعمال ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ لفظ صرف کس کے لیے استعمال ہوتا ہے، اللہ کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ اگر آپ نے اللہ کے علاوہ کسی ایک کو کہنا ہو کہ بھی اس کا ایک بیٹا ہے فار ایگزامپل، یا اس کی ایک بیٹی ہے، اس کی ایک ہی اولاد ہے، تو ہم اس کے لیے واحد کا لفظ استعمال کرتے ہیں، احد کا لفظ استعمال نہیں کرتے۔ کیا لفظ استعمال کرتے ہیں، واحد ابن، واحد ابنۃ، جو بھی ہو، ہم وہ لفظ جو ہے وہ کیا کرتے ہیں، استعمال کرتے ہیں۔ احد کا جو لفظ ہے وہ خالصتاً اللہ کے لیے ہے، اس لیے کبھی بھی اگر کسی کا نام احد ہو تو آپ احد نہیں کہہ سکتے، عبد الاحد، کہ احد کا بندہ، ٹھیک ہے۔ احد جو ہے اکیلا نہیں پکار سکتے، کیونکہ احد جو ہے وہ صرف اللہ کے لیے کیا ہوتا ہے، استعمال ہوتا ہے۔ تو دعا کریں کہ اللہ پاک ہم سے قبول کرے اور ہمارے لیے آسان بنائے اور ہمیں توفیق دے۔ اپنا احتساب کریں کہ کیا میں ایک بہت بڑے عقیدے کو سامنے رکھ کر اور اس کی فضیلت کو سامنے رکھ کر یہ سورت پڑھتی ہوں، یا صرف آسان سمجھ کے پڑھتی ہوں، ٹھیک ہے۔ تو اگر تو آپ اس کو جو ہے اس کی جو ہے فضیلت اور اس کی اہمیت کو سامنے رکھ کر پڑھتے ہیں تو الحمدللہ، اگر نہیں پڑھتے تو پلاننگ کریں کہ آئندہ اس کی اہمیت کو سامنے رکھ کر میں یہ سورت پڑھوں گی، اور آگے پہنچائیں، تبلیغ کریں، کیونکہ تبلیغ کے بغیر ہمارا کوئی بھی عمل وہ مقام نہیں رکھتا جس کی وجہ سے ہم اس دنیا اور آخرت میں کامیاب ہو سکے۔ بغیر تبلیغ کے نہ ہم اس دنیا میں کامیاب ہو سکتے ہیں اور نہ ہی ہم آخرت میں کامیاب ہو سکتے ہیں۔ اس لیے اس صورت کو آگے پہنچانے کا بھی پیغام جو ہے وہ آگے پہنچائیں زیادہ سے زیادہ۔ لیسنز کیا ملتے ہیں ہمیں اس میں سے، اسباق کیا ملتے ہیں، احد ایک ہے، کس میں ایک ہے، کس چیز میں ایک ہے اللہ، ہم کہہ رہے ہیں نا قل هو اللہ احد، کہہ دیجئے وہ اللہ ایک ہے، کس چیز میں ایک ہے، ذات میں ایک ہے۔ اللہ ایک ہے، اکیلا ہے، اس کو ماں، باپ، بھائی، بہن، بیٹا، بیٹی، کسی بھی چیز کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ یہ سب رشتے کمزوری کی علامت ہے، ٹھیک ہے۔ انسان ان کی وجہ سے کیا ہوتا ہے، کمزور، انسان جو ہے وہ کمزور ہے،
اور وہ رشتے داریوں کے بغیر نہیں چل سکتا۔ اگر میں کہوں کہ مجھے اپنے ماں باپ کی ضرورت نہیں ہے، یا مجھے اولاد کی ضرورت نہیں ہے، یا مجھے اپنے ہسبینڈ کی ضرورت نہیں ہے، یا مجھے اپنے بہن بھائیوں کی ضرورت نہیں ہے، تو یہ میرا دعویٰ بالکل سراسر غلط ہے، کیونکہ اللہ نے ہم سب کو ڈیزائن اس طرح سے کیا ہوا ہے کہ ہم پل پل میں ایک دوسرے کے کیا ہوتے ہیں، محتاج ہوتے ہیں، ہمیں ایک دوسرے کی کیا پڑتی ہے، ضرورت پڑتی ہے۔ اگر کوئی آدمی یہ دعویٰ کرے کہ میں جو ہے بغیر اپنی بیوی کے، یا عورت کہے کہ میں بغیر شوہر کے رہ سکتی ہے، میں دنیا میں اکیلی سروائیو کر سکتی ہوں، تو یہ بالکل غلط ہے، کیونکہ اللہ نے آپ کے اندر ایک نفسانی خواہش رکھی ہے، اس کو پورا کرنے کے لیے بھی آپ کو اپنے جو ہے ہسبینڈ یا وائف کی ضرورت ہوتی ہے، اس کے علاوہ آپ کو دوسرے چیزوں کے لیے بھی ایک ساتھ کی ضرورت ہوتی ہے۔ بالکل اسی طرح اگر آپ کہیں کہ آپ کو اپنے بہن بھائیوں کی ضرورت نہیں ہے، تو یہ دعویٰ کرنا کیا ہے، بالکل غلط ہے۔ بہرحال یہ جو رشتہ داری یہاں ہوتی ہیں، یہ کمزوری کی علامت ہوتی ہے، ہم کمزور ہیں، اس وجہ سے ہمیں ایک دوسرے کی ضرورت پڑتی ہے۔ اللہ تعالیٰ ہر طرح کی کمزوری سے پاک ہے، اس لیے اللہ کو نہ ماں کی ضرورت ہے، نہ باپ کی، نہ بیٹے کی، نہ بیٹی کی، نہ بہن کی، نہ بھائی کی۔ اللہ کیا ہے، وہ ایک مکمل ذات ہے، اسے کسی بھی چیز کی ضرورت نہیں ہے۔ صفات میں ایک ہے، یعنی اللہ اپنی تمام صفات میں کیا ہے، ایک ہے، یعنی اس کی صفات والا کوئی نہیں ہے۔ مثلا کوئی بھی بندہ غائب کو نہیں جانتا، عالم الغیب والشہادہ وہی ذات ہے جو جانتی ہے غیب کو بھی اور حاضر کو بھی۔ عالم الغیب والشہادہ کہ اللہ کی ذات جو ہے وہ غیب اور شاہد حاضر دونوں کو جانتی ہے۔ کوئی اس جیسا سن نہیں سکتا، کوئی اس جیسا دیکھ نہیں سکتا، کوئی اس جیسا مدد نہیں کر سکتا۔ کوئی سامع تو ہو سکتا ہے لیکن سمیع نہیں ہو سکتا۔ سامع کا کیا مطلب، سننے والا۔ یہ دیکھیں آپ سب لوگ مجھے اس ٹائم کیا کر رہے ہیں، سن رہے ہیں، کس کے تھرو سن رہے ہیں، اگر آپ کے پاس فون ہے، انٹرنیٹ ہے، آپ اس کے تھرو مجھے کیا کر رہے ہیں، سن رہے ہیں۔ اگر میں یہاں پر اپنے آپ کو میوٹ کر دوں، آپ مجھے سن سکیں گے؟ بالکل بھی نہیں سن سکیں گے۔ یہاں پر تو کیا، اگر میرا گھر 2 لیول پہ اور تو اوپر والا بندہ بھی مجھے نہیں سن سکے گا۔ یہ ہماری اوقات ہے، یہ ہماری حیثیت ہے کہ اگر ہم کسی کو بلائیں اس آواز میں، اگر میں بلاؤں تو مجھے گھر کے باہر بھی میری آواز نہیں جا رہی ہے اس ٹائم پہ۔ تو اللہ کی ذات کیا ہے، وہ بالکل پرفیکٹ ہے، وہ ہر طرح سے آپ کو کیا ہے، سننے والی ہے، اور وہ ہر وقت دیکھنے والی ہے۔ ہم دیکھیں انسان اتنا زیادہ کمزور ہے کہ میں جو چیز میرے سامنے ہے صرف میں اس کو دیکھ سکتی ہوں، ایسے ہی ہے، میں صرف اس کو دیکھ سکتی ہوں، اور اگر مجھے پیچھے مڑ کر دیکھنا ہے، مجھے نہیں پتا میرے پیچھے کیا چل رہا ہے، جب تک میں اپنے آپ کو ٹرن نہیں کروں گی، مڑوں گی نہیں، میں اپنے پیچھے بھی نہیں دیکھ سکتی ہوں۔ تو میں اس قدر ہم کمزور ہیں، ہماری اوقات یہ ہے، اور ہم دعوے کتنے بڑے بڑے کرتے ہیں کہ ہم کوئی چیز ہیں، اور اگر ہم اپنے آپ کو جھانکیں تو ہماری کوئی اوقات ہی نہیں ہے۔ تو اللہ تعالیٰ جو ہے وہ سب سے زیادہ، ان اللہ سمیع بصیر، کہ اللہ سب کچھ سننے والے ہیں اور سب کچھ جاننے والے ہیں۔ اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں ارشاد فرماتے ہیں، ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم ولا خمسة إلا هو سادسهم ولا أدنى من ذلك، کہ ما يكون من نجوى، کہ تم میں سے کوئی 2 بندے اگر آپس میں وسپرنگ یعنی سرگوشی کر رہے ہوں، 2 بندے سرگوشی کر رہے ہیں، آپ ان کی آواز سن سکتے ہیں؟ آپ دو بیٹھے ہوئے کارنر پہ ان کو بالکل نہیں سنیں گے اگر وہ سرگوشی کر رہے ہیں، آپس میں ایک دوسرے کے کان میں بات کر رہے ہیں، لیکن اللہ کہتا ہے ان کا تیسرا میں ہوں۔ ما یکون من نجوى ثلاث الا هو رابعهم، اگر 2 بندے سرگوشی کر رہے ہیں تو ان کا تیسرا میں ہوں، اور اگر 3 بندے آپس میں بیٹھ کے گفتگو کر رہے ہیں تو ان کا چوتھا میں ہوں، میں ان کو سن رہا ہوں، اگر 5 بندے بیٹھ کر سرگوشی کر رہے ہیں تو ان کا چھٹا میں ہوں۔ تو اللہ تعالیٰ جو ہیں وہ ہر وقت، ہر ٹائم ہمیں دیکھ رہے ہیں، ہمیں سن رہے ہیں، وہ ہمارے دلوں میں چھپے ہوئے بھیدوں کو جانتے ہیں۔ یعلم سرکم وجہرکم ویعلم ما تکسبون، کہ جو کچھ تم چھپاتے ہو اللہ تعالیٰ وہ بھی جانتا ہے، اور جو کچھ تم ظاہر کرتے ہو اللہ وہ بھی جانتا ہے، تمہارے دلوں میں جو خیال آ کے گزر جاتا ہے اللہ اس سے بھی واقف ہے۔ تو اللہ کی ذات جو ہے وہ اپنی صفات میں ایک ہے، اس جیسا کوئی ایک بھی نہیں ہو سکتا، ٹھیک ہے۔ حقوق میں ایک ہے، یعنی پوجا پر عبادت صرف اللہ کا حق ہے، رکوع کرنا، سجدہ کرنا، مانگنا، یہ صرف ہمیں اللہ ہی سے کرنی چاہیے، اللہ کے علاوہ نہ کسی کے آگے جھکنا چاہیے، نہ ہی کسی کو سجدہ کرنا چاہیے، یہ صرف اللہ کا حق ہے، اور یہ حق صرف اسی کو حاصل ہے کہ ہم اسی سے مانگے اور اسی سے رکوع کریں اور اسی کو سجدہ کریں۔ اختیارات میں ایک ہے، اتھارٹیز میں ایک ہے، یعنی اللہ کے اختیارات میں کوئی بھی شریک نہیں۔ کیا مطلب، یعنی جب اس نے کہہ دیا کہ شراب حرام ہے، انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشیطان فاجتنبوه لعلکم تفلحون، کہ یہ جو ہے انما الخمر
शराब और ये जुए, ये सट्टाबाजी, ये सब जितनी भी चीजें हैं, ये सब की सब क्या है, हराम है। तो किसी को ये इख्तियार हासिल नहीं कि वो इसको हलाल कर सके। अगर अल्लाह ने कह दिया कि सूद लेना और देना दोनों हराम है, तो हम में से कोई भी इस बात का दावा नहीं कर सकता कि हम इसको हलाल कर सके। अगर अल्लाह ने कह दिया वला तक़रबु ज़िना, कि जिना हराम है, तो हम में से कोई भी इसको हलाल करार नहीं दे सकता किसी भी सूरत में। अगर अल्लाह ने कह दिया किसी नफ्स को कत्ल करना हराम है, तो मुझे ये इख्तियार हासिल नहीं कि मैं किसी पर किसी भी तरह का इल्जाम लगाकर उसे क्या कर दूं, कत्ल कर दूं। ये निहायत ही गलत काम है, क्योंकि ये सिर्फ इख्तियारात में सिर्फ अल्लाह एक है। उसने जो हुक्म हमें दे दिया, हम में से कोई भी उसको हलाल या हराम नहीं कर सकता। अगर अल्लाह ने एक चीज हलाल करार दे दी है, तो हम उसको हराम नहीं कर सकते। इसी तरह मौत और हयात के फैसले में उसका कोई भी शरीक नहीं है। अल्लाह ने जब आपका जो टाइम मुकर्रर किया हुआ है, उससे आगे आप नहीं जा सकते और ना ही उससे पीछे आप जा सकते हैं। कि जब किसी का मौत का वक्त आता है, ला यस्तखिरून वला यस्तकदिमून, कि ना वो उससे एक सेकंड मुअख्खर होता है और ना ही वो इससे एक सेकंड जो है वो उससे पहले जा सकता है। जिसका जो टाइम मुकर्रर है, उसने उसी टाइम पर जाना है। किसी को ये अख्तियार हासिल नहीं कि ये बहुत ज्यादा बीमार है, तो ये अब जो है अल्लाह इसको ले ले, ये उठ जाए, बस ये चला जाए। नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। या किसी से आप बहुत मोहब्बत करते हैं, तो वो जो अचानक क्यों चला गया, उसकी लंबी जिंदगी होती है। ये इख्तियारात अल्लाह ने अपने हाथ में रखे हुए हैं। अल्लाह ताला कुरान करीम में इरशाद फरमाते हैं, इन्नल्लाह इंदहु इल्मुस्साअ व युनज़्ज़िलुल गैथ व यअलमु मा फिल अरहाम व मा तदरी नफ्सुम माज़ा तक्सिबु गदा व मा तदरी नफ्सुम बिअय्यि अर्दिन तमूत इन्नल्लाह अलीमुन खबीर। कि अल्लाह के पास है गैब का इल्म, क़यामत कब आनी है ये सिर्फ उसी को पता है। व युनज़्ज़िलुल गैथ, और बारिश कहाँ बरसानी है और कब बरसानी है ये उसी को पता है। व यअलमु मा फिल अरहाम, माँ के पेट में क्या है ये सिर्फ उसी को पता है। और किसी नफ्स ने कितना कमाना है और क्या कमाना है ये सिर्फ उसी को पता है। और किस नफ्स को कब मौत आनी है ये सिर्फ अल्लाह को पता है। इन्नल्लाह अलीमुन खबीर, और बेशक अल्लाह जो है वो बहुत ज्यादा जानने वाला और बहुत ज्यादा खबर रखने वाला है। तो इख्तियारात में सिर्फ अल्लाह एक है, किसी को भी अल्लाह ने किसी भी किस्म का कोई इख्तियार नहीं दिया हुआ। कुछ इख्तियारात सिर्फ अल्लाह के हाथ में है। अब हम अपना जायजा लें कि हम सिर्फ बंदगी जो है वो किसकी करते हैं, हम किसकी इबादत करते हैं। हम कितनी बार अपने नफ्स की बंदगी करते हैं और कितनी बार हम शैतान की अताअत करते हैं। अल्लाह से दुआ करें कि अल्लाह हमें सिर्फ अपनी इबादत की तौफीक दे, और प्लान करें कि नफ्स की बंदगी और शैतान की अताअत से निकलने के लिए प्लान करें। और इसी तरह सिर्फ अल्लाह की बंदगी करने के लिए और तौहीद पर जमे रहने के लिए क्या करें, प्लान करें और तबलीग करें। तबलीग करें, तौफीक की दुआ करते रहें कि अल्लाह मुझे तौफीक देते रहे। वमा तौफीक इल्ला बिल्लाह, कि जो मेरी तौफीक है ना, जितने भी मैं काम कर रही हूँ वो अल्लाह के इज़्न के बगैर हो ही नहीं सकती। अल्लाह के इज़्न के बगैर तो पत्ता नहीं गिर सकता है। वमा यस्क़तु मिन वरक़तिन, कि नहीं कोई पत्ता गिरता मगर अल्लाह को उसका इल्म होता है। तो हम कैसे कोई काम कर सकते हैं अल्लाह की तौफीक के बगैर। अल्लाह ने जब तक हमें तौफीक नहीं देंगे तो हम कोई भी काम नहीं कर सकते। तो अल्लाह से तौफीक की दुआ मांगे कि अल्लाह पाक मुझे हिम्मत दे और मुझे तौफीक दे देगा काम करने की। इमाम तैमिया रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि हर मामले में इहदिनस सिरातल मुस्तकीम की दुआ मांगते रहें। ये मैं पहले भी बता चुकी हूँ। और दीन हो या दुनिया का मामला हो, इस तफरीक में ना पढ़ेंगे दीन का मामला है तो मैंने इहदिनस सिरातल मुस्तकीम की दुआ पढ़नी है, नहीं। चाहे वो दुनिया का कोई मैटर है, चाहे दीन का मैटर है, जो भी कोई मामला है, हर मामले में आपने दुआ मांगनी है इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, अल्लाहुम्मा इहदिनस सिरातल मुस्तकीम। अपने बच्चों को दो चीजों का आदी बना दें, उनकी गुट्ठी में डाल दें, बचपन से ही डाल दें। हर काम से पहले बिस्मिल्लाह और हर काम से पहले अल्लाहुम्मा इहदिनस सिरातल मुस्तकीम। जूता पहनने से पहले, कपड़े पहनने से पहले, घर से निकलने से पहले, घर में एंटर होने के बाद, गाड़ी में बैठने से पहले, स्कूल में जाने से पहले, मस्जिद में दाखिल होने से पहले, हर काम से पहले, फोन का आंसर करने से पहले, पढ़ाने से पहले, पढ़ने से पहले, हर काम से पहले क्या करे, अल्लाहुम्मा इहदिनस सिरातल मुस्तकीम। कि अल्लाह मुझे जो है, अगर क्लास में पढ़ाने से पहले कि अल्लाह मुझे सही तरीके से पढ़ाने की तौफीक अता फरमा, कमा हक़्क़ुहु, जैसा इसका हक है वैसे हक अता करने की तौफीक अता फरमा।
اور عمل کی توفीक عطا फरमा। اور बच्चों के लिए कि अल्लाह पाक हमें इस तरह जिस तरह की तरबियत करने का हुक्म है उस तरह करने की तौफीक अता फरमा। अल्लाहुम्मा इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, ए अल्लाह तू मुझे हर मामले में सीधे रास्ते पर दिखा, हर मामले में मुझे सीधे रास्ता दिखा। और तबलीग करे, तबलीग कैसे करनी है? हिकमत से, बेहतरीन अंदाज से। कुरान पाक में अल्लाह ताला फरमाते हैं वदउ इला रब्बिका बिल हिकमति वल मौइज़तिल हसनति वजादिलहुम बिल्लती ही अहसन, कि आप बुलाएं लोगों को अल्लाह की तरफ, कैसे? हिकमत से, विजडम से, और अच्छी नसीहत के साथ। ये नहीं है कि लोगों को बातें सुनाकर या लोगों को जो है वो उनके ऊपर गुस्से के साथ बेहतरीन अंदाज में, अच्छे अंदाज में नसीहत करें और हिकमत के साथ नसीहत करें। लोगों को बातें सुनाने के लिए दीन का इस्तेमाल ना करें। पहले भी ये बात कह चुकी हूँ कि लोगों को बातें सुनाने के लिए दीन का इस्तेमाल ना करें। कि आपको कोई कुरान पाक की आयत मिल गई तो आप सोचें कि ये जो है आयत इस पर्सन पे फिट आती है तो मैं इसको इस आयत के जरिए जो बातें सुनाऊंगी अपने स्टेटस पे लगाऊंगी, ताकि उसे पता चले, जब वो मेरा स्टेटस देखे तो उसे पता चले कि मेरे ऊपर क्या गुजर रही है। तो इस किस्म के कामों से जो है बहुत ज्यादा इज्तनाब करें। दीन को कभी भी किसी को बातें सुनाने के लिए इस्तेमाल ना करें, क्योंकि इससे कभी भी इस्लाह नहीं होती, खानदानों में फसाद फैलता है और इस्लाम का नाम बदनाम होता है। तो ये कामों से क्या करना चाहिए? हमें इज्तनाब कीजिए। आप तसव्वुर, दुआ और एहसास के साथ पढ़ें कुल हुवल्लाहु अहद, कि वो अल्लाह एक है। अल्लाहु, अल्लाह समद, बेनियाज है, नीडलेस है। अल्लाह को किसी की भी जरूरत नहीं है, सब इसके मोहताज हैं, वो किसी का मोहताज नहीं है। और जिन बातिल माबूदों को लोग पूछते हैं कि वो तो अपने मुरीदों की हर चीज के मोहताज हैं, जिन मुरीदों के, जिन पीरों और फकीरों के पास आप जाते हैं, उनके पास क्या अथॉरिटी है, क्या इख्तियार है? कुरान पाक में आता है मा यमलिकून मिन क़ितमीर, कि वो लोग तो, एक कितमीर कहते हैं खजूर के ऊपर, खजूर जब आप खाते हैं उसके अंदर से जो गुठली निकलती है, जो उसका सीड होता है, उस सीड के ऊपर एक वाइट सी झिल्ली होती है, बारीक सा उसका जो कवर होता है, आपने अगर सब देखा होगा, वो कवर से जो निकलता है, झिल्ली उसी से कहते हैं, बारीक सी। तो अल्लाह ताला कुरान में इरशाद फरमाते हैं कि जिन लोगों को तुम अल्लाह के अलावा पुकारते हो, जिनके आगे तुम जाके सजदा करते हो, झुकते हो, वो तो इसके तुमीर के भी मालिक नहीं है। उनकी ये औकात है कि अल्लाह कहते हैं कुरान करीम में कि वो इतने ज्यादा ज्यादा मोहताज है कि वो, अगर जिनको तुम पुकारते हो, कि अगर उनसे उनका खाना मक्खी छीन कर भी ले जाए ना, तो वो तो उसको भी लेने पर कादिर नहीं है। इतने ज्यादा वो कमजोर हैं, तो तुम उनको कैसे पूछ सकते हो? तो अल्लाह से दुआ करें कि अल्लाह ताला हमें शिर्क जैसी बुरी बीमारी से क्या करे? महफूज रखें। अल्लाह देखिए वो दुआ है, अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिन अन उश्रिका बिका व अना अअलमु वस्तगफिरुका लिमा ला अअलम। ऐ अल्लाह, बेशक मैं पनाह मांगती हूँ तुझसे ये कि मैं शिर्क करूं तेरे साथ, और इस हाल में कि मैं जानती हूँ, और मैं इस्तिगफार करती हूँ इस बात से कि मैं शिर्क करूं ऐसी चीजों के साथ कि मुझे इल्म भी ना हो। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स सुबह शाम ये दुआ पढ़ लेता है वो शिर्क से बरी हो जाता है, और शिर्क के साथ कोई अमल भी कबूल नहीं होता, क्योंकि अल्लाह ताला कुरान करीम में इरशाद फरमाते हैं इन्न शिर्क लज़ुल्मुन अज़ीम, बेशक ये शिर्क एक बहुत बड़ा जुल्म है। इन्नल्लाह ला यग़फिरु अन युश्रका बिही व यग़फिरु मा दून ज़ालिका लिमन यशा, कि अल्लाह ताला हर गुनाह को माफ कर देंगे, लेकिन जो बंदा, जिसकी मौत जो है वो शिर्क पे हुई होगी, अल्लाह ताला उसे कभी भी माफ नहीं करेंगे। मुशरिकीन मक्का हज करते थे, लोगों की खिदमत करते थे, हर काम करते थे, लेकिन शिर्क की वजह से हबितत अअमालुहुम फिद दुनिया वल आखिरह, अल्लाह ने उनके दुनिया और आखिरत के सारे अमाल क्या कर दिए? अकारत कर दिए, जाया कर दिए। जैसे दोनों एक वीडियो देख रही थी, उसमें वो एक औरत थी, वो उस आदमी उसका इंटरव्यू ले रहा था, वो कह रहे थे कि आप इस पीर के पास क्यों आए हुए हैं, यहाँ पर इस दरबार पर क्यों आए हैं? तो वो कह रही थी कि हम इस वजह से हैं कि उन्होंने मुझे बेटा दिया है, इसी पीर ने मुझे बेटा दिया, ये इन्हीं का बेटा है, इन्हीं की वजह से मुझे ये बेटा हुआ है, तो मैं इस वजह से इनके पास आई हूँ और इनकी जो है मुरीदी में हूँ। नाउज़ुबिल्लाहि मिन ज़ालिक। आप देखें कि ये क्या बेटे देने वाली जात या औलाद देने वाली जात कौन है? क्या ये पीर फकीर जो है वो आपको औलादे देते हैं? कतई नहीं। अल्लाह ताला कुरान करीम में फरमाता है यखलुकु मा यशा, अल्लाह ताला जो चाहे वो तख्लीक करता है। यहबु लिमन यशाउ इनाथन व यहबु लिमन यशाउ ज़ुकूर, वो जिसे चाहे बेटे देता है और जिसे चाहे बेटियां देता है। औ युज़व्विजुहुम ज़ुकुरानन व इनाथा, वो जिसे चाहे फिर क्या करता है, कभी कभी अल्लाह ताला किसी को बेटे बेटियां दोनों से नवाजता है, और कभी कभी क्या होता है यजअलु मन यशा वक़ीमा, और कभी कभी किसी को अल्लाह ताला क्या रखता है? बांझ रखता है, अल्लाह ताला औलाद देता ही नहीं है। अल्लाह ताला हर चीज पर क्या है? कादिर है। तो ये बेटे देना
یا بیٹیاں دینا یا دونوں کو ملا کر رکھنا یا کسی کو اولاد سے نوازنا ہی نہیں، کسی کو بانجھ رکھنا، یہ سب اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ یہ سب اگر ڈاکٹر کے ذریعے ہو رہا ہے تو یہ صرف ذریعے ہیں، اللہ کو ان ذریعوں کی بھی ضرورت نہیں ہے کبھی۔ اللہ آپ کو بغیر ذریعوں کے، بغیر سورسز کے بھی اولاد دے سکتا ہے۔ تو یہ سب ایک بہانے ہیں، وسیلے ہیں، باقی یہ کام جو ہے اولاد سے نوازنا یہ صرف اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ اللہ کی ذات ہے جو ہمیں کیا دیتی ہے، کسی کو بیٹے یا بیٹیاں دیتی ہے۔ بعض اوقات کسی عورتوں کو اس وجہ سے طلاق دے دی جاتی ہے کہ یہ صرف بیٹیاں پیدا کر رہی ہے، بیٹا پیدا کر نہیں سکتی ہے، تو اس وجہ سے اس کو طلاق دو، اس کو فارغ کرو، دوسری شادی کرو۔ تو یہ قطعاً غلط ہے، یہ اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ اللہ جسے چاہے بیٹوں سے نوازتا ہے اور جسے چاہے بیٹیوں سے نوازتا ہے، اور جسے چاہے مکس اولاد دیتا ہے اور جسے چاہے اللہ تعالیٰ دیتا ہی نہیں ہے۔ تو صرف مانگے کس سے؟ اللہ سے مانگے۔ اللہ الصمد، ہم سب اس کے محتاج ہیں، وہ کسی کا محتاج نہیں ہے۔ اب اس احساس کے ساتھ دعا کریں، پلان کریں اور تبلیغ کریں کہ اللہ بے نیاز ہے، اسے کسی بھی چیز کی ضرورت نہیں ہے۔ اس کو نہ نیند آتی ہے اور نہ اونگ آتی ہے۔ لا تأخذہ سنۃ ولا نوم، نہ اس کو نیند آتی ہے اور نہ اسے اونگ آتی ہے، نہ وہ تھکتا ہے اور نہ ہی اسے کسی چیز کی طلب ہوتی ہے۔ تو تصور کریں کہ اللہ تعالی اس وقت لاکھوں، کروڑوں اور بے شمار مخلوقات کی ضرورتوں کو پورا کر رہا ہے۔ اسی طرح اللہ کی عظمت کو ذہن میں رکھتے ہوئے اس آیت کو پڑھیں، یہ دعا بھی کریں کہ اللہ تو میری ضرورتوں کو پورا کرتا آیا ہے، آگے بھی کر۔ اے اللہ مجھے تو صرف اپنا محتاج بنا، کسی کا محتاج نہ رکھ۔ اس دعا، اس احساس کے ساتھ اللہ سے دعا کرے اور اس سورت کو پڑھے۔ آگے دیکھیں، لم نہیں، یلد اس نے کسی کو جنا، ہی گیو برتھ، کسی کو بھی اس نے پیدا نہیں کیا، ولم اور نہ ہی یولد وہ جنا گیا، کہ نہ ہی اس نے کسی کو جنا اور نہ ہی وہ کسی، نہ ہی اس سے کوئی، نہ ہی اس نے کسی کو پیدا کیا اور نہ ہی وہ کسی سے پیدا ہوا، یعنی نہ اس کی کوئی اولاد ہے اور نہ وہ کسی کی اولاد ہے۔ دیکھیں جب انسان تھک جاتا ہے تو بچے اس کا دل بہلاتے ہیں، اور جب انسان بوڑھا ہو جاتا ہے تو بچے اس کا سہارا بنتے ہیں، سپورٹ کرتے ہیں، اور جب انسان مر جاتا ہے تو بچے ہی اس کا کام اور اس کا نام کیا رکھتے ہیں، جاری رکھتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ ان ساری کمزوریوں سے کیا ہے، پاک ہے۔ وہ تھکتا نہیں ہے، نہ وہ بور ہوتا ہے، نہ وہ بڑا ہوتا ہے، وہ ہمیشہ سے ہے۔ اس لیے اس کا کوئی باپ ہے نہ ماں، اس کا کوئی بھی ساتھی نہیں ہے، اور وہ ہمیشہ سے ہے اور وہ ہمیشہ رہے گا، اور اس کو کسی بھی اولاد کی ضرورت نہیں ہے۔ اب اس آیت کو پڑھتے ہوئے اس میسج کو، اس پیغام کو 150 کروڑ عیسائیوں تک پہنچانے کی ذمہ داری کو محسوس کریں، جو یہ غلط بلیف رکھتے ہیں کہ عیسیٰ اللہ کے بیٹے ہیں۔ نعوذ باللہ من ذالک۔ وقالت اليہود عزیر ابن اللہ وقالت النصارى مسیح ابن اللہ، کہ یہود کہتے ہیں کہ عزیر اللہ کے بیٹے ہیں اور نصارہ کہتے ہیں کہ حضرت عیسیٰ اللہ کے بیٹے ہیں۔ نعوذ باللہ من ذالک۔ تو ان تک یہ پیغام پہنچانے کی رسپانسبلٹی کو سمجھیں کہ اللہ جو ہے وہ بالکل تنہا ہے، نہ اس کا نہ کوئی بیٹا ہے اور نہ کوئی اس کی بیٹی ہے۔ اس کے اس غلط عقیدے کو بالکل بھی سپورٹ نہ کریں۔ ہمارے ہاں بعض لوگ جو ہے وہ ہیپی کرسمس کہتے ہیں دوسرے گوروں کو، اور بچے جو ہے دوسرے کو کارڈ جو ہے وہ دیتے ہیں، تو بالکل اس کاموں کو نہ کریں۔ اور اپنے گھروں کو کچھ لوگ ڈیکوریٹ بھی کرتے ہیں، بالکل بھی ان کاموں سے آپ اجتناب کریں۔ آپ کسی کو یہ لفظ کہہ ہی نہیں سکتے، بالکل بھی نہیں یوز کر سکتے، نہ ہی کچھ لوگ اپنے نیبرز کو دے رہے ہوتے ہیں، پریزنٹ لا کے دے رہے ہوتے ہیں، فلاورز اور چاکلیٹ وغیرہ دے رہے ہوتے ہیں، یا کرسمس کے موقع پہ ان کاموں سے بالکل اجتناب کیا جائے اور انہیں بتایا جائے کہ ہمارا یہ عقیدہ نہیں ہے، بلکہ اس کے مقابلے میں ان کو عید کے اوپر کھانا دیا جائے اور ان کو جو ہے بتایا جائے کہ ہمارے روز رمضان چل رہا ہے اور ہماری عید چل رہی ہے، یا ہمارا بڑی عید کے موقع ہے، اس قسم کے موقع پہ ان کو دیا جائے، نہ کہ اس طرح کے موقع پہ، اس سے بچا جائے۔ آگے ہے ولم اور نہ ہی، نہیں، یقن ہے، لہو اس کا، کفو احد کوئی بھی ہمسر، کوئی بھی برابر، کف کہتے ہیں برابر کو، کف کیا کسے کہتے ہیں، برابری کو کہتے ہیں۔ رشتہ طے کرتے وقت کف کا خیال رکھے۔ کف کا مطلب ہے برابر، ٹھیک ہے، کیا مطلب ہے اس کا، برابر، یعنی جب آپ لوگ رشتہ کریں تو برابری کا خیال رکھیں، لڑکی کا خاندان کیسا ہے اور لڑکے کا خاندان، ان میں آپس میں برابری ہونی چاہیے۔ لڑکی کی جو ہے تعلیم و تربیت پر، اس کے جو اس کا لائف سٹائل ہے، لیونگ سٹائل ہے، اس کے اوپر، لڑکے کے اوپر ان کے پروفیشنل، ہر ایک چیز میں برابری کا کیا رکھنا چاہیے، ہمیں خیال رکھنا چاہیے، تاکہ آگے جا کے مشکلات نہ ہوں۔ اب جی لیسنز کیا ملتے ہیں ہمیں اسے،
दिल में इसकी अजमत ऐसी छाए कि कोई भी दूर दूर तक आपको नजर ही ना आए अल्लाह के अलावा, ना जात में, ना सिफात में, ना हकूक में, ना इख्तियारात में। क्या मेरे जहन में कोई और भी है जिससे मैं डरती हूँ? किसी और से मुझे कोई उम्मीद है? किसी और को मैं ताकतवर समझती हूँ? दुआ, ए अल्लाह, तू मेरे लिए काफी हो जा, यानी मेरी हिफाजत कर और मेरी जरूरतों को पूरा कर दे। जो शख्स हकीकी माना में अल्लाह से डरता है तो सारी दुनिया फिर उससे डरती है। जो वाकई में अल्लाह से डरते हैं ना, फिर दुनिया वाले उससे डरते हैं। तो डर सिर्फ किसका होना चाहिए? अल्लाह की जात से होना चाहिए। मोहब्बत से बार बार पढ़िए। एक सहाबी नमाज की हर रकत में सूरत इखलास पढ़ते थे, फिर कोई और सूरत उसके साथ जो है वो मिलाया करते थे। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनसे सवाल किया कि वो ऐसा क्यों करते हैं? तो उन्होंने कहा, मुझे इस सूरत से मोहब्बत है। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इस सूरत से तुम्हारी मोहब्बत ने तुम्हें जन्नत में दाखिल कर दिया। हुब्बका इय्याहा यदखुलुकल जन्नह, कि तेरी इस मोहब्बत ने तुझे क्या किया? जन्नत में दाखिल कर दिया है। नोट कीजिए कि अल्लाह के रसूल ने सूरत से मोहब्बत का जिक्र किया है, ठीक है, ना कि बार बार पढ़ने का। तो हम इस सूरत से मोहब्बत को कैसे पैदा कर सकते हैं? इसको पैदा करने की पूरी पूरी कोशिश करें। उसके लिए कुछ तजावीज, कुछ सजेशन आपको देती हूँ। सबसे पहले कि अगर किसी शख्स से आप पहली बार मिलते हैं, यानी फर्स्ट टाइम से आपकी मुलाकात हो रही है, आपका इंट्रोडक्शन होगा, आप एक दूसरे से जो है इंट्रोड्यूस करेंगे, और अगर उसकी फैमिली में कोई मिनिस्टर हो, कोई फेमस प्लेयर हो, या कोई बहुत बड़ा ऑफिसर हो या बिजनेसमैन हो, तो वो किसी ना किसी एक्सक्यूज से या बहाने से उसको जरूर मेंशन करेगा, ठीक है। और वो भी बड़ी खुशी और मोहब्बत से कि मेरा चचा जो है ना, मेरा चचा वो मिनिस्टर लगा हुआ है, ठीक है, मेरा भाई जो है वो बहुत बड़ा ऑफिसर है, मेरा जो कजन है वो बहुत बड़ा प्लेयर है। वो आपके साथ पहले ऐसे कहेंगे ना कि आप वो फुटबॉल का मैच फुटबॉल देखते हैं? वो कहेंगे हाँ जी, आप कहेंगे हाँ जी हम देखते हैं, हाँ वो फलां फलां जो है ना वो मेरा बहुत बड़ा क्या है, मेरा कजन लगता है, ठीक है। वो कितने मोहब्बत से और कितनी खुशी से अपना जो है वो बता रहे होते हैं कि जी वो हमारा फलां रिश्तेदार जो है फलां किस्म के ओहदे पर है। तो अल्लाह जो हमारा खालिक है, हमारा मालिक है, हमारा राजिक है, और सबसे बढ़कर अल्लाह हमारा मोहसिन है कि वो हमको मुसलसल देता चला जा रहा है। वो हमसे 70 माह से भी ज्यादा मोहब्बत करता है। फिर क्यों ना हम इसका जिक्र बार बार करें, और वो भी इस तरह कि जैसे अल्लाह ने हमें सिखाया सूरत इखलास में, ठीक है। अल्लाह का जिक्र अपनी महफिलों को, अपनी गैदरिंग्स को जब आप इकट्ठे होते हैं तो अल्लाह के जिक्र से मुनव्वर करें, अल्लाह का जिक्र उसमें लाजमी किया करें, किसी ना किसी बहाने से अल्लाह के बारे में बात किया करें। क्योंकि वो अल्लाह आप, क्योंकि आप जब हम इकट्ठे होते हैं तो हम अल्लाह की नेमतों के बारे में जिक्र करते हैं ना, कि हमें अल्लाह ने ये नेमत दी हुई है, ये ऐसे है। तो आप उस नेमतों के देने वाले को कैसे भूल जाते हैं? वो जो नेमतें देने वाला है, हम उसे क्यों नहीं जिक्र करते हैं, जो हमें मुसलसल देता चला जा रहा है। हम इतनी नाफरमानियां करते हैं, सुबह से शाम तक उसकी नाफरमानी में लगे रहते हैं, वो फिर भी हमें मुसलसल दे रहा है, तो हम उसे कैसे भूल जाते हैं? और अल्लाह के 99 नाम में से हर सिफ्त में इस जैसा कोई ना था और ना है और ना ही कोई होगा। शिर्क की और दूसरी गुमराहियों की गंदगियों पे गौर करें और अल्लाह का शुक्र करें कि उसने हमें साफ, पाक और सच्ची बात हम तक पहुंचा दी है। इस कायनात का मालिक कौन है, कैसा है, वो हमसे क्या चाहता है? अगर खुदा ना खास्ता मुझे ये मैसेज ना मिलता तो मैं दुनिया में जो है शिर्क, गंदगी और शिर्क की गंदगी और गुमराही के ढेर में लड़ता रहता, परेशान रहती। इसलिए कोशिश कीजिए कि तौहीद की इस सूरत को पढ़ते वक्त दिल शौक, मोहब्बत और अजमत से भरा रहे। ये देखें, ये इतना, इस अगर आप इस बात पे गौर करें ना, ये इतनी प्यारी बात है कि अल्लाह का हम पर इतना बड़ा एहसान है कि अल्लाह ने हमें सिर्फ हुक्म दिया है कि हम सिर्फ उस एक की इबादत करें, उसके अलावा हम किसी की इबादत ना करें। ये अल्लाह का हम पर बहुत बड़ा एहसान है, आप यकीन करें ना। आप इसकी मिसाल ऐसे लें कि अगर आप किसी जगह काम करती हैं, किसी भी जगह, किसी फैक्ट्री में, किसी भी जगह काम करते हैं, वहां पर जी एक आपका बॉस है, एक आपका मैनेजर है, एक उससे नीचे है, एक उससे नीचे और एक उससे नीचे, यानी 5 लोग हैं, 5 तरह के लोग हैं जो आपके ऊपर काम कर रहे हैं, और आपने उन पांचों को खुश रखना है।
آپ نے ان 500 کے سامنے کوئی چونچرا نہیں کرنی، کبھی اس کے لیے آپ گفٹ لے کے جا رہے ہیں، اس کے آپ نے چاپلوسی کرنی ہے تاکہ آپ کی جو ہے وہ جاب برقرار رہے اور آپ کا جو ہے نام باقی رہے، وہ آپ پر جس طرح کی مرضی آ کے روب جھاڑے اور آپ چپ کر کے اس کی بات سنتے رہیں، بلکہ جو ہے ہر عید کے موقع پر یا کسی بھی موقع پر آپ ان کو گفٹ دینے جا رہے ہیں، آپ ان کے گھر میں تحفے تحائف کا کر رہے ہیں، ایک دوسرے کو دے رہے ہیں یا اپنے گھر میں ان کو بلا رہے ہیں، یعنی وہ آپ کو کوئی اہمیت نہیں دے لیکن آپ اپنی لائف میں ان کو پوری اہمیت دیکھ رہے ہیں، تو آپ مجھے بتائیں ان 500 کو خوش رکھنا کتنا مشکل ہے بنسبت اس کے اگر آپ جاب کے لیے جا رہے ہیں، ایک کمپنی کے 5 باس ہے اور دوسری کمپنی کا صرف ایک باس ہے، تو آپ کہاں جائیں گے؟ آپ ادھر جائیں گے نا کہ ایک کو خوش رکھنا بھائی آسان ہے، یہ 500 کو کون خوش رکھے، ان کی کون چاپلوسیاں کرے، ان کے کون پیچھے پیچھے پھرے اور کون ان کی دعوتیں کرے اور کوئی ان کو ہر دوسرے دن آئے ان کو جو ہے وہ تحفے تحائف دے، بنسبت اس کے جو ایک ہے اس کو ہمیں جو ہے وہ خوش رکھنا کیا ہے، نہایت ہی آسان ہے۔ تو اللہ کا کتنا بڑا احسان ہے، اگر اللہ کہتا ہے کہ جی میری عبادت کرو، مانگو اس سے اس کے آگے جھکو، اس کے وہ جو ہے فلاں رزق دینے والا ہے، جیسے یہ ہندوؤں کا عقیدہ ہے کہ یہ جو ہے ہمارا بدھ جو ہے یہ ہمیں رزق دیتا ہے، یہ ہمیں جو ہے بارش برساتا ہے، یہ ہمیں جو ہے ہمارے موت و زندگی کے یہ ان کا عقیدہ ہوتا ہے، اگر یہ ہوتا تو آپ بتائیں کس کس کو خوش رکھتے، کس کس کے آگے جھکتے؟ اللہ کا اتنا بڑا احسان، اتنا بڑا احسان ہے کہ اللہ نے ہمیں حکم دیا کہ صرف ایک مجھ سے ہی مانگنا ہے، تم نے صرف مجھے ہی خوش رکھنا ہے، میرے ہی آگے جھکنا ہے، میرے علاوہ کسی کے آگے نہیں جھکنا، صرف مجھ سے ہی مانگے۔ تو یہ اللہ کا ہم پر بہت بڑا فضل ہے۔ وہ لوگ جو اللہ کے علاوہ کتنوں کے پیچھے پڑتے ہیں، آپ دیکھیں، آپ جو لوگ شرک میں مبتلا ہے، کبھی فلاں دربار پر جا کے اس کے آگے سجدے کر رہے ہیں، وہاں پر پیسے ڈال کر آ رہے ہیں، اس کے نام کی دیگ چڑھا رہے ہیں، اس کے گھر میں کھانے کے لیے کچھ نہیں ہوتا لیکن نہیں بس اس کے نام کی میں نے منت مانگی تھی، وہ پوری ہونے سے پہلے میں چڑھا دوں تاکہ میری منت پوری ہو جائے، پیسے جوڑ جوڑ کر اس کو خوش کر رہے ہیں، اس کو خوش کر رہے ہیں۔ تو یہ جو فنا فنا اتنے لوگوں کے دروں پہ پھرتے ہیں، ہم صرف ایک در کے محتاج ہیں، وہ ہے اللہ کی ذات، صرف اس سے مانگے، وہ ہمیں پیدا کرنے والا ہے، وہ ہمیں 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرتا ہے، وہ تو ہمیں بن مانگے اتنی چیزیں عطا کر رہا ہے، تو جب ہم اسے مانگیں گے تو کیا ہمیں عطا نہیں کرے گا؟ لازمی عطا کرے گا، اور اگر نہیں بھی دے گا تو بھی حکمت ہے کہ وہ میرے حق میں بھلائی والی نہیں ہوگی، اس لیے اللہ تعالیٰ مجھے وہ نہیں دے رہے ہیں۔ تو اس تصور کو رکھتے ہوئے صرف ایک اللہ کے سامنے جھکے اور ایک اللہ سے مانگے۔ ایک واقعہ آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں، سید عطا اللہ شاہ بخاری رحمۃ اللہ علیہ کا، آپ نے نام سنا ہوگا ان کا۔ وہ کہتے ہیں کہ اللہ الصمد، عطا اللہ شاہ بخاری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ میں جیل میں تھا تو مجھے خیال آیا کہ قرآن مجید کا وہ ترجمہ پڑھنے کی سعادت حاصل کروں جو حضرت شاہ عبد القادر رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے۔ میں نے قرآن مجید جیل میں منگوایا اور پڑھنا شروع کیا۔ جب میں اللہ الصمد پر پہنچا تو اللہ الصمد کا جو میننگ شاہ عبد القادر نے کیا تھا، میں نے اس سے پہلے نہ وہ سنا تھا اور نہ پڑھا تھا۔ حضرت نے اللہ الصمد کا میننگ نراسترک لکھا ہوا تھا، جو مجھے سمجھ نہیں آیا۔ میں بڑا بے چین ہو گیا، پھر مجھے خیال آیا کہ جیل میں ہندو پنڈت بھی قید ہے، اس سے نراسترک کا معنی پوچھتا ہوں۔ حضرت عطا اللہ شاہ بخاری لکھتے ہیں کہ میں اس پنڈت کے پاس گیا، اس سے ساری بات کی اور کہا کہ نراسترک کے کیا معنی ہے؟ میرا پوچھنا ہی تھا کہ وہ پنڈت وجد میں آ کر جھومنے لگا، کہ جیسے کچھ ہو نہیں چاہتا پھر وہ جھومنے لگتے ہیں، وہ ایک کیفیت میں چلے جاتے ہیں۔ تو کہتے ہیں میں کافی پریشان ہو گیا کہ میں نے اس سے مطلب پوچھا ہے اور اسے دیکھو یہ کیا ہو گیا ہے۔ کافی دیر کے بعد وہ اپنی کیفیت میں واپس آیا تو میں نے اسے کہا اللہ کے بندے، میں نے تو نراسترک کا معنی پوچھا تھا اور تو وجد میں آ گیا، ایسا کیا ہے؟ تو پنڈت نے جواب دیا سن سکے گا؟ میں نے جواب دیا ہاں کیوں نہیں۔ پنڈت بولا تو پھر سن، نراسترک سنسکرت ایک زبان ہے، اس کا لفظ ہے، نراسترک اس زبان کا ایک لفظ ہے، اس کے معنی کیا ہے؟ یہ غور سے سنیے گا ذرا، لکھ سکتے ہیں تو لکھیں اس معنی کو۔ اس کے معنی ہے کہ وہ جس کا کام کوئی روک نہیں سکتا، وہ ذات جس کا کام کوئی بھی روک نہیں سکتا، اور اگر وہ نہ چاہے تو کسی کا کام ہو نہیں سکتا۔ سبحان اللہ، کتنا زبردست ترجمہ ہے کہ اللہ کے کام کو نہ کوئی روک نہیں سکتا۔ اللہ نے اگر بارش برسانی ہے، موسم خراب ہونا ہے، سٹورم آنا ہے، برف پڑنی ہے، وہ آ کے رہے گا، آپ جو مرضی تدابیر اپنا لیں وہ رک نہیں سکتا۔ اللہ کا اذن، اگر کسی کو موت آنی ہے، ڈاکٹرز اپنے لگا لے زور جتنا مرضی، وہ ہو کر رہنا ہے۔ اگر اللہ نے آپ کو اولاد دینی ہے تو وہ اللہ ہو کر رہنی ہے، اگر نہیں دینی آپ دنیا بھر کی کوششیں کر لیں، اللہ نے نہیں دینی، تو اس کا کام کوئی بھی نہیں روک سکتا۔
اور اگر وہ نہ چاہے نا، اگر وہ نہ چاہے، آپ کو نہیں دینی اللہ نے اولاد، تو وہ کسی کوئی بھی کام اس کا ہو ہی نہیں سکتا. سبحان اللہ، یہ بہت بڑی بات ہے، بہت اچھے الفاظ ہیں. تو اللہ شاہ صاحب فرماتے ہیں بس اس کے بعد مجھے کوئی ہوش نہیں تھا، پتہ نہیں کب تک میری یہ کیفیت رہی ہے. سبحان اللہ. تو آپ سب لوگ شوق سے پڑھیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. اس کے ساتھ ہی آج کا سبق جو ہے وہ ختم ہوتا ہے. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.